14 اگست 1947 تاریخ کے چہرے کی روشنی، 20ویں صدی کا سب سے عظیم دن، جب اسلامیہ نے بر صغیر نے برہمی سامراج اور برطانوی استعمار کی ہر سازش کو ناکام بناتے ہوئے قائد اعظم کی ولولہ انگیز قیادت میں حصول پاکستان کا عظیم کارنامہ سر انجام دیا۔ انگنت مصائب اور مسائل کے باوجود ولولہ تازہ کی حرارت ملت پاکستانیہ کے لہو میں رواں دواں تھی، اور افق وطن پر نئے دنوں کی روشن بشارتیں طلوع ہو رہی تھیں۔ قیام پاکستان کے ایک سال بعد ہی اہل وطن کو ایک عظیم صدمے سے دوچار ہونا پڑا۔ 11 ستمبر 1948 کو بابائے قوم حضرت قائد اعظم محمد علی جناح اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ مفادات کے قیدیوں کی بن آئی، ہوا سے زر نے ذہنوں کو مفلوج کر دیا، انتخابی عمل سرمائے اور غنڈا گردی کا کھیل بن گیا، جمہوری شعور کو پنپنے کا موقع ہی نہ ملا، سرمایہ داروں اور جاگیرداروں کی سماجی اور معاشی گرفت میں استحصال زدہ طبقات کی آواز ڈوب گئی، اقربا پروری اور رشوت ستانی کا بازار گرم ہوا، نفاذ عدل کی ہر آرزو دم توڑ گئی، اقبال اور قائد اعظم کا تصور پاکستان مصلحتوں کی گرد میں گم ہو گیا، اور ملت پاکستانیہ اپنی منزل کی تلاش میں در در کی ٹھوکریں کھانے لگی۔ امیر امیر سے امیر تر اور غریب غریب سے غریب تر ہوتا چلا گیا۔ وسائل قدرت پر مراعات یافتہ طبقات کی اجارہ داریوں نے ملکی معیشت کو مفلوج کر کے رکھ دیا۔ خوشحال پاکستان کا تصور ہواؤں میں تحلیل ہو گیا، خواب بکھر گئے، استحصال زدہ طبقات کے بچوں کا مستقبل تاریک ہو گیا۔ نظام لیکن عجیب تر ہے تضاد اس کا، ہمارا دہکا زمین کا چہرہ نکھارتا، گلے تمنا کی سبز خوشبو جو وادیوں میں اتارتا ہے، اسی کا چہرہ بجھا ہوا ہے، غبار غم سے اٹا ہوا ہے۔ عجیب ہے یہ نظام لیکن عجیب تر ہے تضاد اس کا، جو خشک مٹی کی تشنگی کو لہو سے سیراب کر رہا ہے، وہ پیاس سے آپ مر رہا ہے، جو بکھرے دانے سمیٹتا ہے وہ رفتار جس کے دم سے جبھی ہے روشن اس وطن کی، وہ آپ ظلمت میں جی رہا ہے، وہ بھوک کا زہر پی رہا ہے، ہر ایک ہنر بے مراد اس کا، عجیب ہے یہ آنگنوں میں بھوک ناچنے لگی،
بچوں کے ہاتھوں سے قلم چھین لیے گئے اور انہیں جہالت کے اندھیروں کا رزق بنا دیا گیا۔ وہ ایک مزدور کی بیٹی تھی جو گاڑیوں کی ایک ورکشاپ میں کام کرتا تھا۔ اس کی ساری سہیلیوں کے ہاتھ پیلے ہو چکے تھے۔ ڈھولک بجاتے بجاتے اس کے ہاتھوں پر چھالوں کی فصل اگائی تھی اور اس کے بالوں میں چاندی چھلکنے لگی۔ اس کی آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے پڑ گئے۔ وہ چلمن سے لگ کر سوچتی رہی، مجھ میں کیا کمی ہے، میرا کیا قصور ہے؟ بیٹی تیرا قصور یہی ہے کہ تو غریب ماں باپ کی بیٹی ہے، تیرے جہیز کا انتظام کیسے کروں؟ ڈھل جاتی ہیں عمریں آخر غربت کی زنجیروں میں، مر جاتے ہیں ایک بیٹی کا آنچل بنتے بنتے لوگ۔ ان بے گناہوں کا خون کس کی گردن پر ہے؟ معاشی قتل عام کا ذمہ دار کون ہے؟ قومی خزانے کو کس نے دونوں ہاتھوں سے لوٹا ہے؟ اہل وطن کی عزت نفس کو کس نے کھلونا بنا رکھا ہے؟ نوجوان نسل کو کس نے بے روزگاری کے جہنم میں دھکیلا؟ کس نے غریب کی بیٹی کے سر کی چادر چھینی؟ کس نے مسجدوں کو قتل گاہوں میں تبدیل کیا ہے؟ اگرچہ ہر طرف اندھیر نگری اور ظلم کا راج ہے، مگر ہر ظلمت کے بعد روشنی اور ہر رات کے بعد سحر ہوتی ہے۔ قوم کو اب اس روشنی اور سحر کا انتظار تھا کہ ظلم کی چکی میں پسنے والی قوم اب سراپا زبان ہو کر بارگاہ الہی میں کسی مسیحا کی آمد کی دعا مانگ رہی تھی۔ معاشرے کا ہر فرد اب کسی نجات دہندہ کو صدا دے رہا تھا کہ رحمت خداوندی نے لوگوں کی اس دعا کو شرف قبولیت بخشا اور قوم کو قائد انقلاب ڈاکٹر طاہر القادری کی صورت میں قائد عطا کیا۔ ایسا قائد جو درد مندوں کے زخموں پر مرہم اور ظلم و بربریت کا شکار لوگوں کو عدل و انصاف دے گا۔ ایسا قائد جو قوم کی بیٹی کے ننگے سر پر احترام کی چادر رکھے گا، جو قوم کو غربت کے شکنجے سے آزادی دلوائے گا، جس کے آنے سے کوئی غریب خود سوزی پر مجبور نہ ہوگا، جو تعلیم کی روشنی کو ہر غریب کے گھر تک پہنچائے گا، جس کے آنے سے قوم کی بیٹیوں کے گھر آباد ہوں گے، جو قوموں کی برادری میں پاکستان کے کھوئے ہوئے وقار کو بحال کرے گا۔ طاہر القادری کے نزدیک سیاست ذاتی مقاصد کے حصول کا ذریعہ نہیں بلکہ خدمت اور عبادت کا نام ہے۔ وہ معاشرہ جہاں ہر سیاستدان کسی نہ کسی حرص کا قیدی ہے، طاہر القادری کو بھی ایک حرص ہی سیاست کی وادی میں لے آئی۔ یہ حرص ہے بے روزگاروں کو روزگار فراہم کرنے کی، یہ حرص ہے جہالت کے اندھیروں کو تعلیم کے نور سے بدلنے کی، یہ حرص ہے ظلم کے خاتمے کی، یہ حرص ہے اجڑے اور ویران چہروں پر خوشحالی کی رونقیں لانے کی۔ یہ منظر طاہر القادری کا خواب ہے، ایسا خواب جس کی تعبیر یہ ہے کہ 14 کروڑ عوام کے چہروں پر اطمینان، خوشی اور عزم و اعتماد کی چمک ہو۔ پاکستانی نہ صرف ایشیا بلکہ دنیا کی ترقی یافتہ اقوام میں فخر کے ساتھ آگے بڑھے۔ پاکستان عوامی تحریک پاکستان کے عوام کی تحریک ہے جو اپنے باشعور عوام کے تعاون سے اسے ایسا ملک بنانا چاہتی ہے جس کی معیشت مضبوط ہوگی، جس کا نظام مستحکم ہوگا، جس کے عوام خوشحال ہوں گے، جس کی پارلیمنٹ بالا تر ہوگی، جس کا قانون طاقتور ہوگا، جس کی عدلیہ آزاد ہوگی، جس کا دفاع ناقابل تسخیر ہوگا، جس کی ترقی تیز رفتار ہوگی، جس کے مرد پختہ عزم ہوں گے، جس کی عورتیں ملک کی ترقی میں شریک کار ہوں گی، جس کے جوان
قومی عظمت و افتخار کی علامت ہوں گے، جس کے بچے عظیم امنگوں کے امین ہوں گے، جس کی اقلیتیں مطمئن اور پرسکون ہوں گی، جس کے مزدور سندی تخلیق کے شاہکار ہوں گے، جس کے کسان جدید زرعی انقلاب کے فنکار ہوں گے، جس کے سکول اور کالج جدید ٹیکنالوجی کے مراکز ہوں گے، اور جس کی مسجدیں اور عبادت گاہیں امن، سکون، محبت، رواداری اور پرہیزگاری کی تربیت گاہیں ہوں گی۔ یہ خواب جلد حقیقت بنے گا اور پاکستان ایک عظیم ملک بن کر ابھرے گا انشاءاللہ۔ ہم پاکستان کو عظیم بنائیں گے، عظیم تر بنائیں گے۔ پاکستان عالم اسلام کو لیڈ کرے گا، پاکستان ایشیا میں لیڈنگ رول ادا کرے گا، پاکستان ترقی پذیر دنیا کو لیڈ کرے گا، پاکستان پوری دنیا کے لیڈنگ ماڈلز میں سے ایک ہوگا، پاکستان ناقابل تسخیر ہوگا، پاکستان ناقابل شکست ہوگا۔ دنیا اس کی خوشحالی، استحکام اور ترقی دیکھ کر حیرت زدہ رہ جائے گی۔ ہم نے پورے ملک کو، نظام کو جکڑ بندیوں سے نکال کر، جمود سے نکال کر، مایوسیوں سے نکال کر ایک ایسا تسلسل دیا ہے، تحرک دیا ہے، دوام دیا ہے، کنٹینیوٹی دی ہے، ڈائنامکس دی ہے، کہ جس سے پوری قوم مایوسی سے نکل آئے اور انہیں اپنا روشن مستقبل نظر آئے، امیدوں کے چراغ جلے، اور ایک عام غریب آدمی سے لے کر ایگریکلچرسٹ اور ایک عام چھوٹے تاجر سے لے کے انڈسٹریلسٹ، ہم نے ہر طبقے کو ایڈریس کیا ہے۔ ہم انکلوسیو ہیں، ایکسکلوسیو نہیں، کسی کو نظر انداز نہیں کیا، پوری قوم کو یک جہتی کے ساتھ ایک یونٹ بنا کر ایک ایسا نظام مینیفیسٹو کی شکل میں دے دیا ہے کہ انشاءاللہ تعالی پاکستان عوامی تحریک جو ہی اقتدار میں آئے گی، ہم اس پوزیشن میں ہوں گے، پورے کام کو مکمل کر چکے ہیں، کہ اقتدار میں آتے ہی پورے پلان کو ان ٹوٹو امپلیمنٹ کر کے قائد اعظم کے خواب کی تعبیر کو ایک نئے انقلاب کی شکل میں ہم زندہ حقیقت کے طور پر دنیا کو دکھا سکیں۔ اس عظیم مستقبل کو حقیقت میں لانے کے لیے آئیے قائد انقلاب ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے ہاتھوں میں ہاتھ دیں، تعمیر وطن کی عظیم جد و جہد میں ان کے دست و بازو بنیں، اور ان کے شانہ بشانہ چلتے ہوئے ظلم، جبر اور سامراج کے ہر نشان کو پاک سر زمین سے مٹا دیں۔ بن کے مست ملنگ رہیں گے، طاہر تیرے سنگ رہیں گے، بن کے مست ملنگ رہیں گے، بن کے مست ملنگ رہیں گے، طاہر تیرے سنگ رہیں گے، بن کے مست ملنگ رہیں گے، طاہر تیرے سنگ رہیں گے، بن کے جب تک نہ مٹ جائے باطل، جب تک نہ مٹ جائے باطل، جب تک نہ مٹ جائے باطل، ہم آمادہ جنگ رہیں گے، ہم آمادہ جنگ رہیں گے، طاہر تیرے
پاکستان کا قیام جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کو مثالی اسلامی معاشرہ قائم کرنے اور متحدہ ہندوستان میں موجود مصائب و علام سے نجات دلانے کے لیے عمل میں آیا تھا، مگر قائد اعظم کے انتقال کے بعد سیاسی تالے آزماؤں نے اپنے ذاتی مفادات کی خاطر پاکستان کو سیاسی تجربہ گاہ بنا دیا۔ ہر آنے والی حکومت اور لیڈر ایک نئے نعرے اور پروگرام کے ساتھ قوم پر مسلط ہوتا رہا۔ اقتدار میں آتے ہی انہوں نے ایک زرعی اور تابناک دور کا مژدہ سنایا، مگر قوم کو مزید گہری تاریکیوں کے سپرد کر گئے۔ اسلام کا کلا قرار دیا جانے والا پاکستان اندرونی سطح پر ہی نہیں بلکہ عالمی سطح پر بھی وقت کے ساتھ ساتھ مسائل کی دلدل میں دھنستا چلا گیا۔ ان تمام مسائل کا سبب نااہل قیادتیں تھیں۔ اسلام، جمہوریت اور عوام کے نعرے اور پروگرام پر اقتدار میں آنے والے اسلام، جمہوریت اور عوام کے مفادات کی دھجیاں اڑاتے رہے، حتیٰ کہ قوم کا ان وعدوں سے اعتبار نہیں ہو گیا۔ ان مشکل حالات میں جب ہر طرف مایوسی تاری تھی، وطن عزیز کے سیاسی افق میں ایک ایسا ستارہ طلوع ہوا جس نے ایک دور نو کی امید دلائی۔ جرت و بہادری اور حکمت و فراست کی حامل اس شخصیت کا نام ڈاکٹر طاہر القادری ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے قوم کو ظلم، جبر اور استحصال کے نظام سے نجات دلانے کا بیڑا اٹھایا۔ آپ نے رائج سیاسی روایت کے برعکس اصول، کردار اور عوامی خدمت کو اپنی سیاست قرار دی۔ دیکھتے ہی دیکھتے ڈاکٹر صاحب کی آواز قوم کی آواز بن گئی۔ آج قوم کے ہر فرد کے لیے ڈاکٹر صاحب کی ذات امید اور دور نو کے آغاز کی علامت بن چکی ہے۔ وہ کون سا پیغام ہے جس نے انہیں قوم کے ہر فرد کے دل کی دھڑکن بنا دیا ہے؟ کھوکھے والوں، ریڑی والوں، میرا اعلان ہے کہ تھوڑی انکم رکھنے والے شخص پاکستان کے سارے ٹیکس غریبوں پر معاف کر دیے جائیں۔ پاکستان میں ہر غریب کا علاج فری ہوگا۔ میں ملک کے سارے غریبوں اور کم آمدنی والوں کے لیے ابتدائی حد تک بجلی کے یونٹ فری کر دیں۔ ہر غریب کے بچے بچیوں کی تعلیم فری ہوگی، کوئی فیس نہیں ہوگی۔ میں اس پورے ملک کو، میں پورے ملک کو، لاہور کو اور ملک کے تمام شہروں کو رنگ روڈز دینا چاہتا ہوں، ایکسپریس ہائی ویز دینا چاہتا ہوں، میں بجلی کی گاڑیاں اور بسیں چلانا چاہتا ہوں، ٹیلی کمیونیکیشن دینا چاہتا ہوں۔ میں پاکستان کو جاپان، فرانس، برطانیہ اور امریکہ کی طرح ایک روشن خیال، ترقی پسند ملک بنانا چاہتا ہوں۔ سر اٹھا اے دہشت کے مارو ذرا، ظلم کی زندگی رہ گئی مختصر، آ گیا طاہر القادری، بن کے برسوں کے عالم کا چاراگر۔ ڈاکٹر طاہر القادری نے پاکستان میں مسلمانوں کے تمام طبقات اور مکاتب فکر کے ساتھ ساتھ اپنی انقلابی فکر و دعوت کو غیر مسلم طبقات تک بھی پہنچایا، اور انہوں نے بھی آپ کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے موجودہ ظالمانہ نظام کے خلاف جد و جہد میں عملی طور پر شرکت کا اعلان کر دیا۔ ڈاکٹر صاحب کی جد و جہد میں خواتین بھی برابر کی شریک ہیں۔ پاکستان عوامی تحریک کا خواتین وینگ ڈاکٹر صاحب کی سرپرستی میں خواتین کے مسائل کو اجاگر کرنے کے ساتھ ساتھ اس کے حل کے لیے عملی اقدامات بھی کر رہا ہے۔ میری ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، خواتین کے خلاف ہونے والے استحصال کو ختم کرنے کے لیے گورنمنٹ آف پاکستان نے جو قدم اٹھانا تھا اٹھا لیا۔ اب عوامی تحریک میدان میں اس عظیم کاز کو ایک مقدس جنگ کا نام دے کر خواتین کی حقوق کی جنگ کے لیے میدان میں آئی ہے۔ ہم استحصال کو ختم کر کے دم لیں گے، ہم خواتین
خاتون کی عزت کو بحال کر کے دم لیں گے، ہم خاتون کو پارلیمنٹ سے لے کر گھر کی چار دیواری کے اندر آزاد با حیثیت عزت کا مقام دلا کر دم لیں گے۔ ڈاکٹر صاحب نے ویلفیئر پروجیکٹ کے ذریعے غریب و مجبور لوگوں کی عملی امداد کا سلسلہ بھی شروع کیا، اور کراچی سے خیبر تک آپ کے ویلفیئر پروجیکٹس آپ کے اقدامات کا عملی ثبوت ہیں۔ ڈاکٹر طاہر القادری نے تعلیمی میدان میں عوام کی جو خدمات کی ہیں وہ ناقابل فراموش ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے پاکستان بھر میں تعلیمی اداروں کا جال پھیلا دیا جو معاشرے کے تمام طبقات کے لیے یکساں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ ان میں دیہات کی سطح پر عوامی تعلیمی مراکز، شہروں میں ماڈل اسکولز اور ماڈل کالجز، اور چاروں صوبائی ہیڈ کوارٹرز پر منہاج انٹرنیشنل یونیورسٹیز کا قیام شامل ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے ان منصوبوں کے لیے کسی بھی حکومت یا این جی او سے ایک روپے کی بھی امداد نہیں لی۔ یہ ڈاکٹر طاہر القادری ہی ہیں جنہوں نے اس ملک کے عوام کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے کے لیے دنیا کے سب سے بڑے غیر سرکاری تعلیمی منصوبے کا بیڑا اٹھایا۔ ڈاکٹر صاحب کا عزم ہے کہ سر سید نے قوم کو ایک علی کر دیا تھا، میں انشاءاللہ قوم کو 100 علی کر دوں گا۔ آپ نے اقتدار میں آئے بغیر محض اپنی کاوشوں اور تحریکی ذرائع سے پاکستان میں تعلیمی انقلاب برپا کر دیا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نہ صرف پاکستان کی ترقی کا خواب دیکھتے ہیں بلکہ اسے عملی جامہ پہنانے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں۔ آپ کی سرپرستی میں پاکستان میں چلنے والے ہزاروں تعلیمی ادارے اس بات کا عملی ثبوت ہیں۔ ڈاکٹر صاحب عالم اسلام کی بین الاقوامی پہچان کی حامل شخصیت ہیں جنہیں اتحاد، امن اور بہبود انسانی کے سفیر کے طور پر جانا جاتا ہے۔ بہبود انسانی کے لیے آپ کی علمی، فکری اور سماجی خدمات کا بین الاقوامی سطح پر اعتراف کیا گیا ہے۔ پاکستان کے عوام گزشتہ 55 سال سے مختلف قسم کے لگائے جانے والے کھوکھلے نعروں سے تنگ آ چکے ہیں۔ اکتوبر میں ہونے والے الیکشن میں ان کی نگاہیں کسی ایسے لیڈر کی تلاش میں ہیں جو انہیں نعروں کی بجائے ٹھوس پروگرام دے۔ ڈاکٹر طاہر القادری ہی وہ واحد لیڈر ہیں جو کسی جھوٹے وعدے یا نعرے کی بجائے ایک مکمل ایکشن پلان لے کر آئے، اور ان کا کہنا ہے کہ پاکستان عوامی تحریک کی حکومت قائم ہوتے ہی اس ایکشن پلان کا نفاذ کر دیا جائے گا۔ پاکستان عوامی تحریک کا مینیفیسٹو 2002 ایک مکمل اور جامع مینیفیسٹو ہے۔ یہ تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی نمائندگی کرتا ہے، اور عوام سب سے پہلے کے سلوگن کے تحت یہ مینیفیسٹو پاکستان میں مثبت تبدیلیاں لے کر آئے گا۔ اقبال اور قائد اعظم کے تصور پاکستان کی تکمیل کے لیے ڈاکٹر طاہر القادری نے اس عظیم کام کا بیڑا اٹھایا۔
उन्होंने अवाम को जुल्म सितम और इस्तेहसाल के निजाम से निजात दिलाने के लिए अपने एक्शन प्लान का ऐलान किया। डॉक्टर ताहिरुल कादरी की तरजीहात तालीम, मईशत, गुरबत, सेहत, इंसाफ, अमनो अमान और टेक्नोलॉजी। डॉक्टर ताहिरुल कादरी की जिद्दोजहद पाकिस्तान की ऐसी तामीर जहां अवाम खुशहाल हों और हुकूमत का मकसद अवाम की खिदमत हो। आइए डॉक्टर ताहिरुल कादरी का साथ दें और खुशहाल पाकिस्तान की बुनियाद रखें।